बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। आप सब दोस्तों को अपने चैनल अर्ज़ मुक़द्दस पे खुश आमदीद कहता हूँ। कल फेसबुक पर मैंने एक पोस्ट देखी जिसमें लिखा हुआ था कि मेरा टारगेट है शाम तक मुझे 12,000 बार कमेंट्स में अल्लाह लिखा हुआ चाहिए, और लोग उस पर धड़ाधड़ लिखे जा रहे हैं। ऐसी कोई अर्सा पहले मैंने जब यूट्यूब से मेरा ताल्लुक नहीं था तो ऐसी पोस्ट अक्सर देखने को मिलती थी कि कई लड़के से कहते होते थे कि जी मेरी एक इंडियन के साथ नाउज़ुबिल्लाह जिद लग गई कि उनका राम को ज्यादा लाइक्स मिलते हैं या हमारे मोहम्मद को ज्यादा लाइक्स मिलते हैं। अस्तगफिरुल्लाह, बहुत ही घटिया रखते हैं थी वो, अब कम देखने को मिलती हैं। तो उस वक्त भी अच्छा खासा मैं उनको कमेंट्स में बुरा भला या गुस्सा करता होता था। ये जो हस्तियां अल्लाह ताला और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लामहदूद है। अल्लाह ताला ने पूरी कायनात बनाई अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप उन चीजों को डिस्कस न किया करें जो आपके दायरा इख्तियार में नहीं है। अब अक्सर लोगों की आदत होती है, वो कह रहे होते हैं फलां सहाबा कराम का जो रुतबा था वो दूसरे सहाबा कराम से ज्यादा था, उसका रुतबा इससे ज्यादा था। जिन हस्तियों की अल्लाह ताला के नजदीक जो इज्जत है, जो एहतराम है, जो रुतबा है, वो अल्लाह ताला को बेहतर पता है। अल्लाह ताला ही रुतबे देने वाले हैं और अल्लाह ताला ही हर बंदे की नीयत देखने वाले। तो हमारे इख्तियार में ये नहीं कि हम किसी भी साहबी को, किसी भी नबी को, किसी दूसरे साहबी या नबी पर फोकियत दें। मेरी नज़र में, मेरी अपनी ज़ाती नज़र में, मेरे लिए सब सहाबा कराम काबिल एहतराम है। मेरी नज़र में सब अंबिया कराम जितने भी गुजरे सब काबिल एहतराम। इसके अलावा जो दुनिया में वलीउल्लाह है, जिन्होंने वाकई में हक सच की तबलीग की, अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाया, मेरे लिए वो भी काबिल है। कहने का मकसद ये है कि जब आप इन शॉर्टकट्स के चक्कर में पड़ते हैं तो फिर आपकी जो असल तालीम होती है आप उससे दूर हो जाए। अब हमारे माशरे में हम सियासी लोगों को बुरा भला कहते हैं कि इन्होंने अवाम को जाहिल रखा, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारे जो दीन सिखाने वाले उलमाए कराम है, हमारे जो मदरसे में पढ़ाने वाले उस्ताद कराम है, सब बराबर के शरीक हैं। हमारे इस मुल्क पाकिस्तान से सिर्फ दुनियावी जो अखलाकियात हैं या हमारी जो सकाफत है वही नहीं खत्म हुई, हमारे यहाँ इस्लाम भी, दीन भी लोगों के दिलों से कम हो गया। दीन की तालीम बहुत कम हो गई, मतलब अगर आप इसको कम नहीं भी कह सकते, लेकिन अमल उस पर बहुत कम हो गया। जिस तरह ये हमारे अंदर तोहमात बस गई हैं। आपको लोग कहते हैं जी शाम तक इतनी बार ये नाम लिखें तो शाम से पहले पहले आपको ये खुशी मिलेगी, अगर आपने ये नहीं लिखा तो आपको शाम तक पता नहीं क्या हो जाएगा। मेरे भाइयों, जो इंसान बिल्कुल पक्का मोमिन है, अल्लाह ताला के हर हुक्म पे अमल करता है, वो जब एक मुकम्मल मुसलमान होता है तो उसकी एक छोटी सी बात पे भी उसको बहुत ज्यादा इनाम मिलता है। ये चीजें गलत नहीं है, लेकिन ये उन लोगों के लिए जिनकी नीचे बेस भी वो हो। आप मुजरा देखकर, पिछली पोस्ट पे आप मुजरा देख कर आए और आगे आपको लिखा हुआ मिले कि 10 बार आप अल्लाह लिखें तो शाम तक आपको खुशी मिलेगी, ऐसा नहीं होता। जिन लोगों ने इस तरह की पोस्टें लगाई हैं वो स्लाइड में आप देखिएगा। मुझे हैरत होती है कि हम लोगों ने जो दीन था, जो हम कुरान पाक को घरों में बस लपेट कर रखते हैं बरकत के लिए, अब दीन वहां से निकल कर ये डिजिटल तवीज़ों तक आ गया। मेरे हिसाब से ये डिजिटल तवीज़ ही हुए कि आपने एक पोस्ट लगाई और आपको यकीन है कि शाम तक आपको 10,000 लाइक्स मिल जाएंगे, और मिलते भी हैं। तो आप अपने 2 टके के लाइक्स और कमेंट्स के लिए इतनी बड़ी हस्तियों को बीच चौराहे में क्यों ले आते? सोशल मीडिया एक चौक की तरह होता है जिसमें कोई भी बंदा आता है, गुजर जाता है, कोई इधर से आ रहा है, कोई इधर से आ रहा है, कौन किस हालत में, कौन पीछे क्या करके आया, आगे क्या करने जा रहा है, कुछ नहीं पता। ऐसी जगहों पर आप इस तरह की पोस्ट, और फिर आपकी नीयत ये होती है कि मुझे लाइक्स और कमेंट्स मिलेंगे, दूसरे बंदे की नीयत ये होती है कि मैं जो पीछे गुनाह करके आया हूं, मैं 10 बार अल्लाह लिखूंगा तो मेरा गुनाह बख्शा जाएगा, फिर मैं अगले गुनाह की तरफ तैयार होकर जाऊंगा। ये सारे शॉर्टकट्स। किसी ऑफिस में जो प्रमोशन मिलती है या जिनको इनाम मिलता है या फिर जिसको बोनस मिलता है, वो उसी को मिलता है जिसने पूरा महीना दबा कर मेहनत की हो या जिसने पूरा एक कैरियर दिया हो किसी भी चीज को। अब जिस बंदे ने एक कंपनी में 10 साल लगाए और दूसरा बंदा 10वें दिन आकर जी मालिक से लड़ाई करे जी कि इसको आपने बोनस दिया, मुझे क्यों नहीं दिया। तो भाई एक बंदे ने नीचे अपना वक्त लगाया, अपना एक पूरा सिस्टम बनाया, अपनी बेस बनाई है। तो ये जो इनामात होते हैं या जो ये शॉर्टकट्स होते हैं या जो छोटी छोटी दुआएं जिनका असर होता है, वो उसी बंदे पर होता है जो अंदर से पूरा मुसलमान है, जिसकी नीयत
شارٹ کٹ سوچنے کی ہوتی ہے اس کو نہیں ملتی. اسی لیے ہم لوگ کہتے ہیں جی ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہوتی. اتنی ہی آپ اگر مومن ہیں، اتنا ہی اگر ہمارا دین اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے کہ ہم پرانے دین کو چھوڑ کر اب نئے ڈیجیٹل دین میں داخل ہو چکے ہیں، اتنا ہی اگر ہمارا دین ترقی یافتہ ہو چکا ہے، تو پھر آپ کی دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ ہر دوسرا بندہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے جی کہ میری تو قسمت ہی خراب ہے، میری تو دعائیں نہیں قبول ہوتی. اسی وجہ سے نہیں ہوتی کہ آپ صرف اور صرف شارٹ کٹ کے چکر میں پورا دین میں داخل ہوں. یہ ہمارے لیے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں پورا دین میں داخل فرما. جو آدھے لوگ دین میں داخل ہوتے ہیں، آدھا دین میں اور آدھا دنیا میں، یہ نہ دین کا رہتا نہ دنیا کا رہتا. اس میں جو میں قصوروار علماء کرام کو اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ کسی عالم کے والد نے یا دادا نے ایک مدرسہ بنایا، وہ پوری کی پوری نسلیں اسی مدرسے کے اندر بیٹھ کر چل رہی ہوتی ہیں. کسی نے یہ نہیں سوچا کہ اگر میرے پردادا نے یا دادا نے ایک مدرسہ بنایا تو میں اس سے آگے 10 مدرسے بناؤں. پھر ایک چیز پہ فخر کر رہے ہوتے ہیں جی کہ میرے مدرسے میں تو وہ اتنے دور سے بچہ آیا ہے، اس کے پورے گاؤں میں مدرسہ ہی نہیں ہے. تو آپ بجائے اس چیز پہ فخر کرنے کے، آپ اس بچے کو کہتے جی کہ ہم آپ کے علاقے میں ایک مدرسہ بنا کے دے رہے ہیں. بچہ تو وہ آپ کے پاس آ گیا، وہ افورڈ کر سکتا تھا، آ گیا، لیکن اسی علاقے کے باقی جو 150-500 بچے ہیں ان کا کون ذمہ دار ہے؟ اسی وجہ سے ہمارے ہاں تعلیم بڑی نہیں، نہ دین کی نہ دنیا کی. دنیاوی تعلیم اور تربیت سے بھی ہمیں دور رکھا گیا، اور دین کی تعلیم اور تربیت سے بھی ہمیں دور رکھا گیا. اب ہم نہ پوری طرح دین کے رہے نہ پوری طرح دنیا کے رہے، اور یہ سب پوری ایک سازش کے ذریعے ہو رہا ہے. اس قوم کی جو بنیاد ہے، اس قوم کی جو پہچان ہے، ثقافت ہے، اس کو مٹایا جا رہا ہے. مینار پاکستان پہ پچھلے سال جو کچھ ہوا، پھر اس 14 اگست پہ جو شکر پڑیاں والے جگہ پر جو غیر مسلم اور فارنر خواتین تھیں ان کے ساتھ جو ہوا، یہ اسی چیز کا نتیجہ ہے کہ ہم نہ اب پوری طرح مسلمان رہے، نہ اب ہم پوری طرح پاکستانی رہے. تو میرے بھائیوں، ان شارٹ کٹس کے چکر سے نکلیں. ان بھائیوں کو میں مخاطب ہوں جو ان چیزوں پہ پوسٹوں پر ریئیکٹ کرتے، ان کو نہیں جو لگاتے ہیں. جو لگاتے ہیں وہ تو میں ان کو نہیں سمجھاتا. جو ریئیکٹ کرتے ہیں، آپ اگر ان کو اگنور کرنا شروع کر دیں، کیونکہ جب آپ ان کو فالوور دیتے ہیں، ان کو لائکس دیتے ہیں، تو وہ اور شیئر ہوتے جا رہے ہیں. اب ایک بندے نے اس طرح کی پوسٹ لگائی، اس کو 10,000 لائکس ملے، تو دوسرا بندہ بھی کہے گا یار نہیں مل رہا ہے تو چلو میں بھی یہ حربہ استعمال کروں. مطلب کہ آپ نے اتنی عظیم ہستیوں کو صرف چوک میں لا کر اپنے لائکس کے لیے لا کر بٹھا دیے. جب آپ لوگ ان چیزوں کو اگنور کرنا شروع کر دیں گے تو یقین مانیں وہ ایسی پوسٹیں لگانا بھی بند کر دیں. اتنا آپ کے اندر اگر اسلام کی محبت جاگی ہے حقیقتاً، مطلب کچھ لوگ کہیں گے جی کہ ہماری نیت تو ایسی نہیں تھی، تو ان لوگوں سے پھر یہ التجا ہے کہ آپ بجائے یہ ٹارگٹ لکھنے کے یا آپ اس طرح کی چیز لکھنے کے، آپ اللہ تعالیٰ کا جو حکم ہے کہ میرا دین اور میرا علم جس نے پھیلایا اس کے لیے جنت کی بشارت ہے، تو آپ روز کوئی بھی ایک آیت لیں، اس کا ترجمہ لیں اور پوسٹ کر دیں اور لوگوں سے کہیں جی اس کو پڑھیں اور اس پر عمل کریں. کوئی بھی حدیث آپ لیں، اس کو پوسٹ کر دیں. کسی کے علم میں اضافہ ہو. علم میں اضافہ کس چیز سے ہوتا ہے یہ آپ بہتر سمجھیں. پوری آیت لکھنے سے علم میں اضافہ ہوتا ہے یا پھر ٹارگٹ پورا کرنے میں علم میں اضافہ ہوتا ہے؟ ان چیزوں پر غور کریں. یہ چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی، لیکن مجھے نہیں پتا اللہ تعالیٰ کس چیز سے راضی ہو جائے، کس چیز سے ناراض ہو جائے. لیکن ایک حوالہ ہے کہ ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہمارا دین جو اور ہمارا جو قرآن پاک ہے وہ تعلیم ہے، وہ برکت نہیں ہے. اس سے آپ کوئی سیکھیں اور لوگوں کو سکھائیں. وہ یہ چیز نہیں ہے کہ آپ اس کو بس گھر میں رکھ دیں اور اس کی برکت پڑتی رہے. ایسا نہیں ہوتا. غیر مسلم ہم فخر سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی انہوں نے ہمارا قرآن شریف پڑھا تو انہوں نے یہ ایجاد کر لی، انہوں نے قرآن شریف انگلش میں پڑھا تو مسلمان ہو گئے. تو یہ اثر ہم لوگوں پر کیوں نہیں ہوتا؟ ایک ہی وجہ، ہم لوگوں کی یہاں نیت نہیں رہی. جس دن ہماری نیت دین سیکھنے کی، علم حاصل کرنے کی ہو جائے گی، اس دن ہم پہ بھی یہ دین ویسے ہی اثر کرے گا جیسے غیر مسلموں پر کر. لیکن اس کے لیے ضروری ہے نیت کو صاف رکھنا. نیتیں جب تک صاف نہیں ہوں گی تو ہمارے جو اعمال ہے وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. آپ جو بھی اس طرح کی پوسٹ آئے جس میں ٹارگٹ ہو جی میں نے یہ ٹارگٹ پورا کرنا، میں یہ پورا کرنا، آپ نے اللہ کا نام لکھنا، آپ نے نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھنا، کوئی حدیث آپ کو نظر آئے، کوئی آیت نظر آئے، اس کو غور سے پڑھیں، اس کو آگے شیئر بھی کریں. لیکن اس طرح کی چیزوں سے آپ بچیں. امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے، میں بھی یہ دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا ہمیشہ کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے علم میں اضافہ فرما اور ہماری مدد فرما اور ہمیں سب سے بڑی چیز ہدایت نصیب فرما.
جو بہترین رستہ ہے ہمیں اس رستے پر چلا. سورت فاتحہ میں یہ آئے تھے کہ اللہ ہمیں ان لوگوں کے رستے پر چلا جن لوگوں پر تو نے اپنا انعام کیا، ان لوگوں کے رستے پر نہیں جن لوگوں پر آپ کا عذاب نازل ہوا. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ جو لوگ غلط رستے پر چلتے رہے ان پہ عذاب آیا. اور ہم انسان ہیں، انسان خطا کا پتلا ہوتا ہے، غلطی کبھی بھی ہو سکتی ہے. بہترین انسان وہ جو اپنی غلطی پر فوراً توبہ کر لے. اللہ تعالی ہم سب کو ایمان اور خوشی والی زندگی عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر.